बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज डेट है 10 नवंबर और इंटरनेशनल मार्केट आज की डेट में ओपन हुई है। ओपन होते ही 50-60 डॉलर्स प्लस में चली गई है। तो जो लोग परेशान बैठे हुए थे ना और फेक न्यूज़ और व्यूज़ लेने के चक्करों में जो लोग वीडियोस बनाते हैं, गला फाड़ फाड़ के कह रहे होते हैं सोना बेच दे, डूबने वाले हैं, और जिन लोगों ने उनके कहने पे सोना बेच दिया, नुकसान पे बेचा, उनसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। सोने में काम करना हो ना तो सबसे पहली बात है पेशेंस। ये हर वीडियो में मैं कहता हूँ, सब्र से काम लिया जाता है। अब 8-10-12 दिन पहले मार्केट के बारे में ये खबरें आ रही थी कि ये $3000 पे जाने वाली है। तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर वीडियोस लगाकर मैंने बोला है कि यार इतना भी नहीं जा सकती, हद भी नीचे गई तो 3800 तक करेक्शन ये दे सकती है, इससे ज़्यादा नीचे जाने के बिल्कुल चांसेस नहीं है। तो एक डर की फिजा पैदा कर दी गई और लोगों को डरा डरा कर इस हद तक ले आए कि लोगों ने, जिन्होंने 450 की भी खरीदारियां की हुई थी, उन्होंने 4 लाख पे बेचना शुरू कर दिया कि अब रेट 3,50,000 होने जा रहा है। तो थोड़ा सब्र से काम लिया करें। आज की डेट में मार्केट 50-60 डॉलर ऊपर गई है और ये ज़रूरी नहीं कि ये बस ऊपर ही जाएगी। अब ऊपर निकली है तो ऊपर की तरफ ही जाना शुरू हो जाएगी। फिर सबसे बड़ा फॉल्ट कहाँ पर है कि टाइमली आप जब सिग्नल्स दिए जाते हैं उन पे आप रिएक्ट नहीं करते, आप डरते रहते हैं। अब रेट जब 4 लाख 2-3 हज़ार तक गया था, मैंने वीडियो में भी कहा था, अपने ग्रुप्स के अंदर भी कहा था कि बहुत बड़ी इसने करेक्शन दी है, इस करेक्शन का हम फायदा उठाएं। अगर मेरी हफ्ते वाले दिन की आप वीडियो देखें, 2 दिन पहले जो अपलोड हुई है, उसमें भी मैंने कहा था 50% आप बाइंग कर ले। अब मार्केट एक स्टक हुई पड़ी थी 3,980 और 4,010-20 के दरमियान दरमियान। तो हर बंदा डर रहा था कि नहीं भाई, मैं अगर आज की डेट में परचेजिंग करूंगा तो ये सोना मजीद डाउन चला जाएगा। उन्होंने परचेजिंग नहीं की। अब जिन लोगों ने हफ्ते वाले दिन 50% की परचेजिंग कर ली है ना, आज की डेट में पर तोला रेट 6 से 7 हज़ार रुपये बढ़ जाएगा। उन्हें थोड़े से टाइम में 7 हज़ार रुपये पर तोला का मार्जिन मिल रहा है। अगर मार्केट 4100 क्रॉस करती है तो आज की डेट में ही 10,000 पर तोला बढ़ जाएगा। तो टाइमली सिग्नल पे रिएक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप वेट करते रह जाएंगे ना, अब अक्सर लोग ये कहते हैं कि आपने तब कहा था तो हमने अगले दिन जाकर बेचा तो रेट इतना कम मिला। तो सोना तो आपको 1 घंटे की भी मोहलत नहीं देता। चांदी के हवाले से मैंने कहा कि चांदी का रेट काफ़ी डाउन हुआ है और ये परमानेंट डाउन नहीं है कि आप खौफ खाना शुरू कर दें कि या 5,000 पे जाने वाला है। इंटरनेशनल मार्केट के मुताबिक भी इतना रेट नहीं है। फिर बार्स के हवाले से बताया कि PSL बार का रेट थोड़ा सा करेक्शन की तरफ गया है, थोड़ा स्टेबल हुआ है, नीचे की तरफ आया है। अगर मार्केट 1-2 डॉलर ऊपर निकल जाएगी फिर आपको ये रेट नहीं मिलेगा। तो उसका बड़ा अच्छा रेट मिलता रहा। जो ओरिजिनल बार है 72,000 73,000 की मिलती रही। आज फिर $1.5 मार्केट ऊपर गई है तो आपको ये 78-80 हज़ार तक मिलना शुरू हो जाएगी। क्योंकि 1-1.5-2 डॉलर ऊपर नीचे जाती है तो रेट काफी ऊपर चला जाता है। और लोगों ने जब बेचना शुरू कर दी, मार्केट में स्टॉक आ गया। अब एक मैसेज भी मैंने ग्रुप्स के अंदर किया था, उसमें यह बात बताई कि खौफ की फिजा में आकर आपने बार 10 तोला की 65,000 की बेच दी। और अगर आप उसी दुकानदार को घंटे के बाद कॉल करें ना कि ये बार वापस कितने की मिलेगी, तो वही आपको कहता है कि 72,000 73,000 की वापस मिलेगी। तो फिर बेचने का कोई फायदा है? सिल्वर तो बस इकट्ठी कर करके रखते जाएं, लंबे अरसे के लिए से होल्ड कर करके रखते जाएं, ये आपको बहुत बड़ा मार्जिन देने जा रही है। और मैंने एक प्रेडिक्शन भी दी हुई थी कि दिसंबर तक मार्केट $4,300 तक जाएगी। तो ये मुझे तो लग रहा है बहुत जल्दी ये 4,300 क्रॉस करने जा रही है, दोबारा अपना एक ऑल टाइम हाई सेट करने जा रही है। तो थोड़ा सा यार सब्र से काम किया करें, अपना नुकसान ना किया करें। अगर आप पैनिक सिचुएशन में आकर परेशान होकर बेचने की तरफ चले जाएंगे ना तो फिर आप अपना नुकसान कर रहे हैं। कभी भी जब भी डर की फिजा बनी हुई हो तो सोना बेचने की तरफ ना जाए। उल्टा डर की फिजा जब बनती है ना, सोना अपनी एक करेक्शन देता है, मजीद पैसे पड़े हो मजीद खरीदारियां शुरू कर दें, तो इससे आप मैक्सिमम फायदा उठा सकते हैं। तो आज 10 नवंबर है।
آج کی ڈیٹ میں اگر 4100 تک یہ مارکیٹ چلی جاتی ہے، پھر بڑے برائٹ چانسز آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ اپنا آل ٹائم ہائی بہت جلدی سیٹ کرنا شروع کر دے گی. اور اگر یہ رینج بنائے رکھتی ہے یہاں پر ہی 4050 60 70 کے درمیان، پھر کچھ دن 3-4 دن مارکیٹ سٹیبل رہنے کے چانسز ہیں. تو جب کریکشن کی طرف سونا گیا تھا تو میں نے ایک بات ویڈیو کے ذریعے بھی بتائی تھی کہ یار مڈ آف نومبر تک ویٹ کر لیں، بالکل بیچنے کی طرف نہ آ جائیں. مڈ آف نومبر تک ہمارے پاس ساری کہانی کلیئر ہو جائے گی کہ سونا کس سائڈ پہ موو کر رہا ہے. تو آج 10 نومبر ہے، تو اس میں ایک کلیئر کٹ بات ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ یار سونا کبھی بھی نیچے کی طرف اتنا زیادہ ڈاؤن سائڈ موو نہیں کرے گا کہ آپ کہیں 3500 پہ چلا جائے. جا سکتا ہے، میں نے کہا پوری دنیا میں امن و امان ہو جائے تو جا بھی سکتا ہے، لیکن اس طرح کی سچویشن بننے والی نہیں ہے. جیو پولیٹیکل اتنے زیادہ ایشوز ہیں، جنگ کے اتنے زیادہ خطرات ہیں، ایٹمی تجربات دھڑا دھڑ ہو رہے ہیں، امریکہ کی معیشت بالکل ایک طرح کی تباہ ہو کر رہ چکی ہے. ابھی کل کی ایک خبر ملی ہے کہ اس میں بہت زیادہ فلائٹس کینسل ہو گئی، سرکاری ملازمین کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے وہ کام پہ نہیں آ رہے. تو یہ سارے جتنے بھی آسپیکٹس ہیں یہ ڈالر کو ویک سے ویک کرتے جا رہے ہیں، کمزور تر کرتے جا رہے ہیں. اور جب بھی ڈالر ویک ہوتا ہے ہمیشہ لوگوں کا ٹرسٹ بیٹھتا ہے سونے کی طرف. تو پہلے تھوڑا پینک ہو کر لوگوں نے سیلنگ کرنا شروع کر دی، ابھی پھر بائرز اتنے زیادہ ہیں مارکیٹ میں کہ آپ کو یہ دوبارہ آپ خریدنے کا ہو سکتا ہے موقع نہ دے. اور جو لوگ ابھی بھی اس انتظار میں کہ سونا 3700 پہ جائے گا تب ہم خریدیں گے، سونا 3,50,000 تک جائے گا تب ہم خریدیں گے، تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے یہ تو بالکل نہیں ہونے جا رہا. جتنی اس نے کریکشن دینی تھی نا، ٹیمپریری کریکشن تھی. یہ ہر ویڈیو میں نے بتایا، آپ کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے کہ یار بالکل بیچنے کی طرف نہ جائیں، اپنا نقصان نہیں کرنا. اس نے ایک ٹیمپریری کریکشن دی تھی، کریکشن کے بعد ہمیشہ یہ اپنا نیا آل ٹائم ہائی سیٹ کرتا ہے. تو ابھی دیکھیں اس کا ایک نیا آل ٹائم ہائی سیٹ ہونے جا رہا ہے، بڑی جلدی ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جن لوگوں نے صبر کیا وہ صبر کا پھل میں ہمیشہ کہتا ہوں میٹھا ہوتا ہے، انہیں صبر کا میٹھا پھل مل جائے گا. اور جو لوگ ڈر میں خوف میں آ کر جنہوں نے اپنا نقصان کیا، چاہے ان کی خریداریاں کم پیسوں پہ تھی، انہوں نے اپنا نقصان کیا، کم قیمت پہ بیچ دیا. 50% جنہوں نے بیچا وہ تو سیف سائڈ پہ، انہوں نے 50% سیل آؤٹ کیا، 50% کیش تھی، جب ریٹ ڈاؤن ہوا پھر انہوں نے خریداری کر لی، وہ تو فائدے میں. اور جنہوں نے پرسوں کی ڈیٹ میں 50% خریدا وہ بھی فائدے میں. اب اتنا ہی سگنل دیا جا سکتا ہے، اس سے زیادہ تو ہر کسی کے گھر پہ دستک دے کر تو نہیں کہا جا سکتا کہ بھائی سونا لے لو، سونا لے لو. اب ہفتے والے دن جس نے میرے اس 50% والے سگنل پہ ری ایکٹ کیا ہے آج کی ڈیٹ میں وہ فائدے میں، تو سگنل پہ فوراً ری ایکٹ کیا کرے. اور پھر میں ہمیشہ یہی بات کہتا ہوں کہ میں کوئی اتنا بڑا فائنینشیل ایڈوائزر نہیں ہوں، چھوٹا موٹا انالیسز ہوتا ہے، ورکنگ دیکھ کر، ڈیٹاز دیکھ کر، سچویشنز دیکھ کر آپ کو تھوڑا بہت گائیڈ کیا جاتا ہے کہ یار مارکیٹ اس سائڈ پہ جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، ایگزیکٹ ہر وقت 90% میں رائٹ نہیں ہوں گا کہ میں نے جو بات کہہ دی ہے وہ بالکل حرف آخر ہے، ایسا نہیں ہے. کبھی کبھار میری کہی ہوئی بات غلط بھی ہو جائے گی، لیکن الحمدللہ کوشش یہ کی جاتی ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھا مشورہ دیا جائے، کیونکہ اچھا مشورہ دینا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے. تو آج کی ڈیٹ میں بھی اگر آپ پرچیزنگ کرنے کے موڈ میں ہیں، آج کے دن آپ پرچیزنگ کر سکتے ہیں. جو 100% کیش میں ہے 50% کی پرچیزنگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آج کے دن میں. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے، کچھ کہتے ہیں شارٹ ٹرم ہمیں کہا کریں، لانگ ٹرم کرنا کہا کریں. یار کم سے کم 3 مہینوں کا تو بیک اپ ہونا چاہیے نا پیچھے. جب ریٹ تھوڑا کریکشن کی طرف جائے تو ہم ہولڈ تو کر سکیں نا اسے. اگر آپ بالکل شارٹ ٹرم میں جائیں گے نا کہ ایک ہفتے کے لیے آپ کے پاس پیسے آئے تو آپ اپنا نقصان بھی کر سکتے ہیں. یہ رسکی کام ہے. اب ہفتے والے دن اگر 3 مہینوں کے بیک اپ پہ کسی نے شارٹ ٹرم کے حوالے سے خریداری کر لیا، آج 5-6 ہزار روپے پر تولہ سے بچت ہو رہی ہے. اپنا ایک بیک اپ لازمی رکھا کرے، ٹھیک ہے، اور فالتو پیسہ لگائیں تو آپ سونے سے بے تحاشا ارننگ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.